ذوالفقار علي محمد الشيخ. میرے اسکول کا نام ہے المصباح انگلش اسکول. میں سیکنڈ بی میں پڑھتی ہوں. آج میں ایک نعت شریف سنانے والی ہوں. نعت شریف سے پہلے درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا کبھی بنا مولانا محمد مبارک وسلم صلات و اسلام علیکہ یا حبیب اللہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فلک کے نظارو زمین کی بہارو سبھی دے مناؤ حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں اٹھو بے سارو چلو غم کے مارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.